गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम उर्दू ग्रामर पार्ट 2 पढ़ेंगे। पार्ट 2 दूसरा पार्ट पढ़ेंगे। कल मैंने पहला पार्ट भेजा था, अब आज दूसरा पार्ट। इनका लिखें भी और नोटबुक में भी चढ़ाएं और याद भी करें, क्योंकि ये बहुत अहम सबक है। बहरहाल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें ज़ात, इसमें नकरा की चंद किस्में हैं। किसी ने 8 किस्में गिनवाई है, किसी ने कुछ। बहरहाल किस्में हैं, इसलिए हमने चंद किस्में लिखी है। इसमें ज़ात, नंबर 1, इसमें ज़ात वो इसमें नकरा यानी आम नाम है जिससे किसी चीज़ की ज़ात दूसरी चीज़ अलग समझी जा सकती है। मसलन गाय, बैल, कलम, किताब, हाथी, शेर, चाकू, बंदूक, बाग, मस्जिद वगैरह वगैरह। इसमें मस्दर, नंबर 2 पे इसमें मस्दर, अगरचे बनावट के लिहाज से इसमें की एक किस्म है, लेकिन ये किस्म नकरा ही है। इसमें मस्दर वो इसम है जो किसी काम के नाम को ज़माने के ताल्लुक़ के बग़ैर ज़ाहिर करे। इस कलमे से और कलिमात बनाए जा सकते हैं, लेकिन ये किसी कलमे से नहीं बनता। इस इसम के आखिर में ना होता है, यानी पहचान। मसलन लिखना, पढ़ना, सीखना, नाना वगैरह जो हुआ है बार बार, वो पकड़ना, दौड़ना, डर वगैरह। तो ये है हासिल मस्दर। अब यहाँ पर 3 नंबर पर है हासिल मस्दर। वो इसमें नकरा है जो इस असर या कैफियत को, उस असर या कैफियत को ज़ाहिर करे जो मस्दर में मौजूद होती है। मसलन लिखना से लिखाई, बोलना से बोल, पकड़ना से पकड़, दौड़ना से दौड़ वगैरह। नंबर 4 पर इसमें फ़ाइल है। ऐसा इसम है, इसमें फ़ाइल ऐसा इसम है जो किसी काम करने वाले को ज़ाहिर करे, इसमें फ़ाइल कहलाता है। इसमें फ़ाइल किसको कहते हैं? जो किसी काम करने वाले को फ़ाइल कहते हैं। या वो इसम, दूसरा ऑप्शन, या वो इसम जो किसी काम करने वाले की जगह इस्तेमाल हो, या वो इसम जो किसी करने वालों को, किसी काम करने वालों ज़ाहिर करे और मस्दर से बने, इसमें फ़ाइल कहलाता है। मसलन लिखना से लिखने वाला, पढ़ना से पढ़ने वाला। इसमें मफ़ूल ऐसा इसम जो शख्स या चीज़ को ज़ाहिर करे जिस पर कोई फ़ेल यानी काम वाक़े हुआ हो, इसमें मफ़ूल कहलाता है। या जो इसम किसी शख्स, चीज़ या जगह की तरफ इशारा करे जिस पर कोई फ़ेल यानी काम वाक़े हो, काम वाक़े हुआ हो, काम किया हुआ हो, उसे इसमें मफ़ूल कहा जाता है। इशारा करे जिस पर कोई फ़ेल यानी काम वाक़े हुआ हो, उसे इसमें मफ़ूल कहा जाता है। मसलन देखना से देखा हुआ, पढ़ना से पढ़ा हुआ। इसमें जमा, छठी किस्म इसमें जमा वो इसमें है जिसमें 2 या 2 से ज़ायद अदद के बोले जाएं, जैसे 2, 3, 4, 5, 6 वगैरह। जमा मुकस्सर, इसी के वज़न पर आता है जमा मुकस्सर। अगर वाहिद का वज़न जमा बनाते वक्त वाहिद की सूरत बदल जाए तो उसे जमा मुकस्सर कहते हैं। जैसे इमाम से अइम्मा, शाइर से अशआर। इसका वाहिद का वज़न शेर, इसका वाहिद है शेर, इसका वज़न बदल गया है। इसमें मुआवज़ा वो इसम है जो किसी उजरत या मुआवजे को ज़ाहिर करे। मसलन धुलाई, सिलवाई, पकवाई वगैरह। नंबर 8 इसम हालिया वो इसम है जो फ़ाइल या मफ़ूल की हालत को ज़ाहिर करे। जो इसम है
جو فاعل یا مفعول کی حالت کو ظاہر کرے، مثلاً دوڑتا ہوا، جلتا ہوا، چلتا ہوا، سویا ہوا وغیرہ۔ اب آئیے نمبر 9 پہ ہے اسم صوت، وہ اسم جس میں کسی جاندار، پائے یا بے جان کی آواز کے معنی پائے جائیں۔ اسم صوت وہ اسم جس میں کسی جاندار یا بے جان کی آواز کے معنی پائے جائیں، مثلاً ٹک ٹک ٹک، میاؤ میاؤ میاؤ، چوں چوں چوں، ٹھک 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 ٹھک، اس طرح یہ اسم صوت کی مثال ہے۔ نمبر 10 اسم صفت، وہ اسم ہے جو کسی چیز، شخص یا جگہ کی صفت یعنی اچھی یا بری ظاہر کرے، جیسے نیک عادات، سیاہ، کڑوا، اچھا وغیرہ۔ نمبر 11 اسم استفہام، سوال یا جملہ کے لیے، کوشچن کے لیے یہ ورڈ استعمال ہوتا ہے۔ اسم استفہام، الف سین تے فے ہے الف میم، استفہام وہ اسم جو پوچھنے یا سوال کرنے کے موقع پر استعمال ہو، مثلاً کہاں، کیا، کون، کیسا، کتنا، کب وغیرہ وغیرہ۔ نمبر 12 اسم کیفیت، وہ اسم ہے جو کسی چیز کا اثر اور نتیجہ ہو لیکن مصدر سے حاصل نہ ہو، مثلاً احمق سے احمقانہ، انسانیت، شوخی، دوستی، سفید، کڑواہٹ، بندگی وغیرہ۔ ایک آیا ہے اسم جمع، جہاں پر آیا تھا جمع مکسر، یہاں پر آیا ہے جمع سالم۔ جمع سالم وہ جمع ہے جس میں اصل لفظ کی صورت میں باقی رہتی ہے، مثال کے طور پر حاضر سے حاضرین، ناظر سے ناظرین وغیرہ۔ اب چلتے ہیں اسم ذات کی قسمیں کتنی ہیں۔ اسم ذات کی چند قسمیں ہیں۔ اسم تصغیر، وہ اسم ذات ہے جس میں چھوٹائی کے معنی پائے جائیں، مثلاً باغیچہ، کتابچہ، دیگچہ، ڈھولک، صندوقچہ، صندوقچی وغیرہ۔ اسم مکبر، نمبر 2 پہ اسم مکبر وہ اسم ذات ہے جس میں بڑائی کے معنی پائے جائیں، مثلاً صندوق، دیگ، کتاب وغیرہ۔ نمبر 3 اسم آلہ، وہ اسم ذات ہے جو کسی آلہ یا ہتھیار کے ناموں کو ظاہر کرے، مثلاً تلوار، بندوق، قلم تراش، کدال وغیرہ۔ اسم صوت، اس کی تعریف گزر چکی ہے۔ نمبر 5 اسم ظرف، اسم ظرف وہ اسم ذات ہے جو کسی وقت یا جگہ کے نام کو ظاہر کرے، مثلاً صبح، شام، دوپہر، 2 بجے، دن، گھر وغیرہ۔ اسم ظرف کی پھر 2 قسمیں ہیں، ایک اسم ظرف زمان، ایک ظرف مکان۔ ظرف زمان اسم ظرف زبان وہ اسم ہے جو کسی وقت کے نام کو ظاہر کرے، مثلاً نصف رات یعنی آدھی رات، شام 6 بجے، دن رات وغیرہ وغیرہ۔ اسم ظرف مکان وہ اسم ہے جو کسی جگہ کے نام کو ظاہر کرے، مثلاً عیدگاہ، کھیل گاہ، میدان، مندر، مسجد، بازار وغیرہ۔ حروف جار، اب حروف کے متعلق چلتے ہیں۔ حروف جار وہ حروف جو کسی اسم کو فعل کے ساتھ ملائے حروف جار کہلاتے ہیں، مثلاً چڑیا درخت پر بیٹھی ہے، پر، نیچے، یہ سب حروف جار کی پہچان ہے، یہ سب حروف جار ہیں۔ حروف عاطفہ، حروف عطف وہ حروف جو 2 اسموں یا 2 جملوں کو ملانے کے لیے استعمال ہوں، اسے حروف عطف کہلاتے ہیں۔ جان و مال، سادہ اور خوبصورت، تو اس کے اندر واو ہے، بیچ میں لال ڈیش کا نشان ہے، اور یہاں پر بھی ہے، یہ عاطفہ جوڑنے کے لیے آتا ہے۔ حروف ندا وہ حروف جو کسی کو پکارنے کے لیے استعمال ہو، انہیں حروف ندا کہتے ہیں، آؤ، لڑکو ادھر آؤ، یا اللہ رحم کر وغیرہ وغیرہ۔ تو آؤ بچوں جیسے بولتے ہیں، تو یہ آؤ یا یہ بلانے کے لیے ہوتا ہے، یہ حروف ندا کی پہچان ہے۔
حروف ایجاب وہ حروف جو کسی تاکید میں بولے جائیں حروف ایجاد کہلاتے ہیں۔ مثلاً جی ہاں آپ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں، بے شک اللہ ایک ہے، یہ اور بھی جو بھی آپ کے ذہن میں وہ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ حروف تأسف وہ حروف جو کسی کے غم میں یا افسوس کے وقت بولے جاتے ہیں وہ حروف تأسف کہلاتے ہیں۔ افسوس آپ کا بھائی حادثے کا شکار ہوا، ہائے ہائے عائشہ کیسے گر گئی یا اس کو کیسے چوٹ لگی، کوئی بھی جملہ استعمال افسوس کے طور پر کر سکتے ہیں۔ حروف علت ایسے حروف کو جو کسی کام کی وجہ یا سبب کو ظاہر کرے، کسی کام کی وجہ یا سبب کو ظاہر کرے۔ دوبارہ سنیں، حرف علت ایسے حروف جو کسی کام کی وجہ یا سبب کو ظاہر کریں حروف علت کہلاتے ہیں۔ مثلاً فاطمہ اسکول نہیں آئی کیونکہ وہ بیمار ہے، نیک کام کرو تاکہ تم جنت میں جاؤ، تو یہ جو کیونکہ بیمار یہ علت پائی گئی تو اسی لیے فاطمہ اسکول نہیں آئی۔ حروف شرط و جزا وہ حروف جو شرط کے موقع پر بولے جاتے ہیں حروف شرط کہلاتے ہیں۔ اگر بارش نہ ہوتی تو میں آؤں گا، جیسے جیسے گرمی بڑھی ویسے لوگ پریشان ہوئے۔ حروف جزا کسی شرطیہ جملے کے جواب میں مفہوم کو واضح کرنے کے لیے اور شرط کے جواب میں جو حروف بولے جاتے ہیں وہ حروف جزا کہلاتے ہیں۔ مثلاً اگر بارش نہ ہوتی تو ہم باغ کی سیر کریں گے، اگر بارش نہ ہوتی تو ہم باغ کی سیر کریں گے، جو یہ شربت پیے گا تو سو یاد کرے گا۔ اسی طرح اور بھی سینٹنس ہے۔ شکریہ بچوں، نوٹ بک میں یاد کر لینا، لکھ لینا۔ شکریہ، تھینک یو۔